अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग एक इंतहाई संगीन और ख़तरनाक सूरत हाल है। जो न सिर्फ दोनों ममालिक बल्कि पूरे खित्ते और आलमी अमन के लिए तबाहकुन नताइज ला सकती है। दोनों ममालिक एटमी ताकत रखते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी की तारीख तवील है। खास तौर पर कश्मीर के तनाज़े की वजह से दोनों ममालिक कई जंगें लड़ चुके हैं और अब फिर जंग के दहाने पर हैं। हम मुमकिन जंग के नताइज, हालिया वाक़यात, दहशतगर्दी के वाक़यात और जंग से बचने के मुमकिन हल पर तफसील से बातचीत करेंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी को समझने के लिए चंद अहम वाक़यात पर नज़र डालना ज़रूरी है। 22 अप्रैल 2025 को भारतीय ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के इलाका पहलगाम में दहशतगर्दों ने सियाहों पर हमला किया, जिसमें 28 अफराद हलाक हुए और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए। ये 2000 के बाद से कश्मीर में सियाहों पर सबसे बड़ा और महलिक हमला था। भारतीय हकाम ने इस हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया, जबकि पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने इसकी तरदीद की और कहा कि यह भारत के अंदरूनी मसाइल की वजह से हुआ है। भारत ने इसके जवाब में सख्त इक़दामात उठाए, जैसे कि इंडस वाटर ट्रीटी मुअत्तल करना। ये एक ऐसा मुआहदा है जो 1960 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान वर्ल्ड बैंक की मौजूदगी में तय पाया था कि पाकिस्तान और भारत जो है आपस के दरियाओं का पानी कैसे बांटेंगे। वाघा बॉर्डर और अटारी बॉर्डर को बंद करना, पाकिस्तानी शहरियों को भारत से निकल जाने का हुक्म और पाकिस्तानी सफारतकारों को इंडिया छोड़ने का हुक्म दिया गया। इससे पहले भी 2019 का पुलवामा हमला हो या 2016 का उड़ी हमला हो या जनवरी 2016 का पठानकोट अटैक हो, ये सब ऐसे वाक़यात हैं जो पाकिस्तान और इंडिया को जंग के दहाने पर ले आते हैं। पाकिस्तान में भी हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात कुछ ऐसी ही सूरत-ए-हाल पैदा कर रहे हैं। 2023 में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हुआ, ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में। मार्च 2025 को जाफर एक्सप्रेस पर हमला हुआ, जो कोयटा से पेशावर जा रही थी। बलूचिस्तान के बुलान पास के करीब मशकाफ टनल में हमले का निशाना बनी। ट्रेन में तकरीबन 500 मुसाफिर सवार थे, जिनमें आम शहरियों के अलावा सिक्योरिटी एहलकार भी शामिल थे। और इससे पहले नवंबर 2025 में कोयटा रेलवे स्टेशन पर खुदकुश धमाके में 32 अफराद हलाक हुए। फरवरी 2025 में बलूचिस्तान के ज़िला कलात में एक खतून दहशतगर्द हमलावर ने फौजी काफिले पर हमला किया। मार्च 2025 में जाफर एक्सप्रेस हमले के चंद दिन बाद नौशकी में एक बस पर हमला किया गया, जिसमें 5 फौजी हलाक हुए और दर्जनों जख्मी हुए। फरवरी 2025 में कोयटे के करीब एक कोयले की कान पर हमला हुआ, जिसमें 11 कारकुन हलाक हुए। जनवरी 2025 में बन्नू में एक पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ, जिसमें 8 एहलकार हलाक हुए। पाकिस्तानी हकाम ने भारत और अफगानिस्तान पर टीटीपी और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA जैसे ग्रुपों की हमायत का इल्ज़ाम लगाया, जबकि भारत ने इसकी तरदीद की। ऐसे वाक़यात की रोशनी में अक्सर पाकिस्तान और भारत जंग के दहाने पर आ जाते हैं और हालिया बरसों में ऐसा हो भी चुका है। तो अब एक बार फिर भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग की सूरत में इब्तदाई तौर पर रवायती फौजी कार्रवाई हो सकती है। भारत की फौजी ताकत तादाद और वसाइल के लिहाज से पाकिस्तान से ज़्यादा है, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज भी जदीद हथियारों और दफाई सलाहियतों से लेस है। दोनों ममालिक के दरमियान लाइन ऑफ कंट्रोल, जिसको हम LOC बोलते हैं, पर शदीद लड़ाई हो सकती है। दोनों ममालिक के पास एटमी हथियार हैं। भारत के पास तकरीबन 150 से 200 और पाकिस्तान के पास तकरीबन 165 से 170 एटमी वारहेड्स मौजूद हैं। अगर जंग बढ़ती है और कोई फरीक शिकस्त के करीब होता है तो एटमी हथियारों का इस्तेमाल मुमकिन है। एटमी जंग से लाखों अफराद हलाक हो सकते हैं, शहर तबाह हो जाएंगे और माहौलियाती तबाही का खतरा होगा, जो ज़राअत और खुराक की सप्लाई को मुतासर कर देगा। एटमी जंग का खतरा आलमी ताकतों जैसा कि अमेरिका, चीन, रशिया और अक़वाम मुत्तहिदा को
فوری مداخلت پر مجبور کرے گا، تاہم اس سے پہلے کہ مداخلت مؤثر ہو بڑے پیمانے پر تباہی ہو سکتی ہے۔ دونوں ممالک کی اکانومی پہلے ہی دباؤ کا شکار ہے۔ جنگ سے تجارت، سرمایہ کاری اور بنیادی ڈھانچہ تباہ ہو جائے گا۔ پاکستان کی اکانومی جو پہلے ہی IMF کے قرضوں پر انحصار کرتی ہے، مکمل طور پر بیٹھ سکتی ہے۔ بھارت کی ترقی بھی شدید متاثر ہوگی۔ جنگ سے بڑے پیمانے پر نقل مکانی ہوگی، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوں گی۔ دونوں ممالک میں اقلیتیں، خاص طور پر پاکستانی ہندو اور بھارتی مسلمان، تشدد کا نشانہ بن سکتے ہیں۔ جنگ سے افغانستان، ایران اور وسطی ایشیا کے ممالک بھی متاثر ہوں گے۔ جنوبی ایشیا سے تیل، گیس اور دیگر وسائل کی ترسیل متاثر ہوگی۔ عالمی منڈیوں میں قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔ چین جو پاکستان کا اتحادی ہے اور امریکہ جو بھارت کے ساتھ اسٹریٹجک تعلقات رکھتا ہے، ان کے درمیان کشیدگی بڑھ سکتی ہے۔ یہ ایک بڑے عالمی تنازع کی طرف لے جا سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے جنگ سے بچنے کے لیے دونوں ممالک کو فوری، طویل مدتی اور بین الاقوامی اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہاں کچھ تجاویز ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان کے ذریعے جنگ سے بچا بھی جا سکتا ہے اور طویل مدتی امن بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ایک حل سفارتی مذاکرات ہے، جسے ہم بیک ڈور ڈپلومیسی بھی کہتے ہیں۔ دونوں ممالک کو خفیہ سفارتی چینلز کے ذریعے بات چیت کرنی چاہیے۔ ماضی میں جیسا کہ 2015 میں نریندر مودی کی لاہور آمد ہوئی، اس طرح کے اقدامات سے دونوں ممالک کو اچھے پیغامات جاتے ہیں۔ LOC پر فائر بندی معاہدوں کو بحال کرنا ہوگا، فوجی مشقوں کی پیشگی اطلاع دینا ہوگی اور سرحدی تنازعات کو حل کرنے کے لیے مشترکہ کمیٹیاں بنانا ضروری ہے۔ سارک جیسے فورمز کو بحال کرنا ہوگا جو 2016 سے غیر فعال ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ دونوں ممالک کو دہشت گردوں کے خلاف معلومات کا تبادلہ کرنا چاہیے۔ پاکستان کو بھارت کے خلاف کام کرنے والے گروپوں کے خلاف سخت کارروائی کرنی چاہیے اور اسی طرح بھارت میں پاکستان کے خلاف کام کرنے والے گروپوں کو بھی سخت کارروائی کا نشانہ بنانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کے دہشت گردی کے خلاف فریم ورک کے تحت دونوں ممالک مشترکہ طور پر کام کر سکتے ہیں۔ سب سے اہم بات جو ہے، کشمیر کے تنازع کو حل کرنا چاہیے۔ دو طرفہ کشمیر تنازع کو حل کرنے کے لیے مذاکرات بہت اہم ہے۔ کشمیر کے تنازع کو حل کرنے کے لیے دونوں ممالک کو مذاکرات شروع کرنے چاہیے، اس میں مقامی کشمیریوں کی رائے کو شامل کرنا ضروری ہے۔ اگرچہ یہ ایک پیچیدہ مسئلہ ہے، لیکن چھوٹے اقدامات جیسا کہ انسانی حقوق کی بحالی اور تشدد میں کمی اعتماد پیدا کر سکتی ہے۔ کشمیر میں اقتصادی ترقی کے منصوبوں کو فروغ دینا چاہیے، جیسے کہ سیاحت اور تجارت۔ یہ سب ان تنازعات کی شدت کو کم کر سکتے ہیں۔ عوامی سطح پر رابطے قائم کرنے چاہیے۔ ثقافتی اور کھیلوں کی سفارتکاری بھی لازمی ہے۔ کرکٹ، فلم اور موسیقی جیسے شعبوں میں تعاون سے دونوں ممالک کے عوام کے درمیان نفرت کم ہو سکتی ہے۔ تعلیمی سرگرمیوں کے تبادلے ایک دوسرے ممالک سے ہونے چاہیے۔ دونوں ممالک کے طلباء اور اساتذہ کے لیے تبادلہ پروگرامز شروع کیے جائیں تاکہ باہمی فہم و تفہیم بڑھے۔ عالمی برادری کا کردار بھی اس میں بہت اہم ہے۔ اقوام متحدہ، امریکہ یا چین جیسے غیر جانبدار فریق ثالثی کر سکتے ہیں، تاہم دونوں ممالک کو غیر جانبداری پر اصرار کرنا چاہیے۔ عالمی ماحولیاتی اداروں کو دونوں ممالک کو امن کے بدلے اقتصادی پیکج پیش کرنے چاہیے۔ مین اسٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا بھی اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جعلی خبروں پر قابو پانا چاہیے۔ دونوں ممالک میں میڈیا اور سوشل میڈیا پر جعلی خبروں اور پروپیگنڈے کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کرنے چاہیے اور ایسے پروگرام نشر کرنے چاہیے جس سے دونوں ممالک کے لوگ ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ تو دوستو، بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ ایک ایسی تباہی ہوگی جو نہ صرف دونوں ممالک بلکہ پوری دنیا کو متاثر کرے گی۔ حالیہ دہشت گردی کے واقعات نے کشیدگی کو خطرناک سطح پر پہنچا دیا ہے، تاہم سفارتی مذاکرات، دہشت گردی کے خلاف مشترکہ ایفرٹس، کشمیر کے تنازع کو حل کی طرف لے کے جانا اور عوامی سطح پر رابطوں سے جنگ کو روکا جا سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے رہنماؤں کو سیاسی فوائد سے بلا تر ہو کر امن کے لیے کام کرنا ہوگا۔
کیونکہ جنگ کا کوئی بھی فاتحہ نہیں ہوگا۔ آخر پہ جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔